کی فہرست جاری کر دی. 9 پاکستانیوں نے فہرست میں جگہ بنا لی. پاکستان کے محمد اسد رضا اور ابراہیم شاہ ہیلتھ کیئر سٹارٹ اپ کیٹیگری میں شامل ہیں. محمد شہیر نیازی کو سائنسی میدان میں تحقیقات و خدمات پر ہیلتھ کیئر اینڈ سائنس کی کیٹیگری میں شامل کر لیا گیا. گلوکاری کے ساتھ ساتھ مختلف سماجی مسائل کے حوالے سے بھی سرگرم رہنے والی گلوکارہ مومنہ مستحسن کو موسیقی کی کیٹیگری میں شامل کیا گیا. وہ اس فہرست میں پہلی مرتبہ شامل ہوئی ہیں. میرے چہرے کی صبح زلفوں کی شام میرا سب کچھ ہے آپ سے تیرے نام. عدنان شفیع اور عدیل شفیع دونوں بھائی ریٹیل اینڈ ای کامرس کی کیٹیگری میں شامل ہیں. بوند شمس سولر واٹر پروجیکٹ کے بانی حمزہ فروخ سوشل آنٹرپرنیور کی کیٹیگری میں منتخب ہوئے. سید فیضان حسین کو بھی سوشل آنٹرپرنیور کی کیٹیگری میں ہیلتھ اور تعلیمی میدان میں خدمات انجام دینے پر نامزد کیا گیا. سعدیہ بشیر نے انٹرپرائز ٹیکنالوجی کی کیٹیگری میں اپنی جگہ بنائی. فہرست میں فنون و لطیفہ، سائنس و ٹیکنالوجی، موسیقی، کھیل، کاروبار اور دیگر منفرد کیٹیگریز بھی شامل ہیں.